अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं इस वक्त मौजूद हूँ बुनीर पीर बाबा ज़ियारत मज़ार के बाज़ार में। यहाँ पर जो मंज़र है वो क़यामत खेज़ मंज़र है। हर तरफ तबाही है। जो गुज़श्ता दिनों बारिश हुई, सैलाब आया, इस के साथ जो बाज़ार है, मार्केट है, गांव है, सब कुछ अपने साथ बहा कर ले गया। तो इस वक्त जो मनाजिर हैं यकीनन वो एक अफसोसनाक मनाजिर ही हैं। यहाँ पे इस वक्त इमदादी कार्रवाइयों का सिलसिला यहाँ पे जारी है। हम आपके साथ शेयर करेंगे यहाँ पे जो तफसीलात है, जो तबाही हुई है, इस वक्त जो रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है, तो उसकी वीडियो हम आपके साथ शेयर करेंगे। ये देखें, इस वक्त ये तमाम दुकान हैं, मार्केटें हैं, और यहाँ पे काफ़ी लोगों से हमारी बात हुई तो उनका ये कहना था कि जो यहाँ पे मकामी जो गाड़ियाँ हैं उसको मलबा हटाने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, क्योंकि हुकूमती मशीनरी जो है तो वो काफ़ी कम है, ना होने के बराबर है, और लोग अपनी मदद आप के तहत यहाँ पर दिन रात लगे हुए हैं, और रेस्क्यू ऑपरेशन जो है तो उसका सिलसिला जारी है। तो ये मनाजिर देखें, इस वक्त भी पानी यहाँ पे खड़ा है और लोग देखें हालात से अपनी दुकानों की सफाई कर रहे हैं, मलबा निकाल रहे हैं, रेत निकाल रहे हैं। हर तरफ रेत ही रेत है, कीचड़ है, और सैलाब अपने साथ बहुत कुछ लाया और बहुत कुछ बहा कर ले गया। बहुत सी कीमती जानें चली गई इसमें। तो ये मार्केट है और इसके ये हालात हैं। ये इतनी सारी रेत और कीचड़ ये सैलाब जो है तो वो अपने साथ लेकर आए यहाँ पे, और इस वक्त जो कीचड़ है वो इस वक्त भी यहाँ पे पड़ी हुई है, गाड़ियाँ गुजर रही हैं बीच में। इमदादी सरगर्मियों का सिलसिला जो है तो वो जारी है। ताहम बताया ये जा रहा है कि बुनीर में ख़ास तौर पर वैसे तो काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है पहाड़ी इलाकों में। बारिशों के बायस लैंडस्लाइडिंग हुई, क्लाउड बर्स्ट हुआ और सैलाब आया, लेकिन बताया ये जाता है कि बुनीर में सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ, जानी और माली। काफ़ी लोग अभी भी मिसिंग पर्सन हैं, जिनके लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जो है तो वो किया जा रहा है। और बहुत ही बड़ा मार्केट है, ये बाज़ार है, और यहाँ पर मुकम्मल तौर पर जो शॉप्स हैं, यकीनन एक भी शॉप यहाँ पे नहीं बची। बताया ये जाता है कि यहाँ पर पीर बाबा के लेफ़्ट और राइट साइड पर, ये लेफ़्ट साइड पर बिछोड़े गांव है और राइट साइड पर कदर नगर है। दोनों साइड पर नुकसान हुआ। क्लाउड बर्स्ट कदर नगर की साइड पे हुआ और वहाँ से पानी आया, देखते ही देखते अपने साथ बहुत कुछ बहा कर ले गया। और ये आप देख सकते हैं दुकानों, मार्केटों की हालत कि किस कदर नुकसान हुआ है। यहाँ पे एक भाई हमारे साथ मौजूद हैं। रकम से دارا تو ویا چې کله چې سیلاب راغو هغه ټیم ته چرته وی او څه حالات وو؟ ټیم خو یاره زه په چت باندې وم او راګیر شوي وو پکې ډېر سخت حالات کور کم ځای کې دی؟ من کور دلته کې اخوال کم ځای کې؟ دلته کې بره بتای به روډ او اوبه چې راغې نو هغه ټیم ته څوک لاندې وې بیا بره لاړې که څنګه؟ او فیملي دې چرته وه چرته نه وه؟ کور کې پوره کیسه وکړه چې ګینې سیلاب راغو هغه دغه دې داسې چلو که نه چې فیملي م کور کې وه او مخامخ کوارټر کې هندوانو سیټانو هغه هم ښه وو، هغه هم راځات کړو جو بیا چې دی خوا شو بس بیا لار نه وه، بس بیا چت له پاسه وختو، چت ته وختو، په چت کې ایسار شو، وانښتو، ډېر سخت او دغه شو لکه اخوا دېخوا نه شو وړی، اوبه رانه ګیر چاپېره وي، خلک بند شوي په کورونو کې، چا په کورونو کې خټې وي،
نن زمونږ دکان پکې د موبایل دلته نن زمونږ درېیمه ورځ ده څلورمه مونږ خلک لګیا یو مونږ دا دغه کوو خلکو سره سامانونه هیلپ کوو مدد کوو چې دا زمونږ دا بازار به چې دا خلک به چې دا روم دا واقعه شو وه باران شو سیلاب شو یو شي شو بل شي شو زمونږ ګاډی خالی و ډېره مننه مهرباني. اس بھائی کا یہ کہنا ہے کہ ہمارا گھر یہاں پر قریبی ہے اور پانی آیا دیکھتے ہی دیکھتے گھر پورا جو ہے تو پانی سے بھر گیا اور ہم سب جتنے بھی فیملی ممبرس تھے وہ چھت پہ چڑھ گئے اور اس میں ہم پھنسے ہوئے تھے تو بہت زیادہ نقصان ہوا. ابھی پانی چونکہ چلا گیا لیکن کیچڑ ہے گھر میں ریت ہے تو اس کی نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ریسکیو آپریشن کا سلسلہ جاری ہے. یہاں پہ کچھ شہری ہیں ان سے ہماری بات بھی ہوئی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ابھی بھی بہت سے لوگ یہاں پہ مسنگ میں ہیں اور وہ ان کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن کے ساتھ کھڑے ہیں اور شانہ بشانہ ان کے ساتھ شامل ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ ان کے پیارے جو کہ سیلاب کی ضد میں آ چکے ہیں اور غائب ہیں تو ان کو ڈھونڈنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور وہ کہیں سے مل جائے. تو یہ دیکھیں گاڑیاں پھنسی ہوئی ہیں لوگ اپنی مدداب کے تحت ریت نکال رہے ہیں کیچڑ نکال رہے ہیں اور گاڑیوں کی حالت بھی آپ دیکھ لیں کہ کس قدر خراب ہو گئی ہیں ساری پھنسی ہوئی ہیں. تو ایسے ہی مناظر گنیر میں پیر بابا کے مزار کے قریب جتنے بھی گاؤں ہیں وہاں پہ یہی تاثرات ہیں اور یہی معاملات ہیں. ایسے معاملات میں ہمارے شہری جو ہے تو وہ کافی ایکٹیو ہیں اور ہر جگہ سے یہاں پہ آنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ پہنچ کر ان کے ساتھ دادرسی کی جائے اور جو ریسکیو آپریشن جاری ہے اس میں تھوڑی سی مدد ان کو مل جائے یہاں کے افراد کو یہاں کے لوگوں کو. تو یہ سلسلہ ابھی جاری ہے اور جو افراد غائب ہیں ان کی تلاش کے لیے بھی کافی کوششیں کی جا رہی ہیں. اس کے ساتھ خوراک کا سب سے زیادہ مسئلہ تھا یہاں پہ. تو دیگر جو تنظیمیں ہیں ان کے ساتھ سیاسی پارٹیوں کے جو فلاحی ادارے ہیں وہ بھی اس وقت سرگرم عمل ہیں اور کام کرنے میں مصروف ہیں اور اسی طرح یہ سلسلہ جاری ہے. کھانے پینے کے حوالے سے گزشتہ رات بھی ہم نے دیکھا کہ کافی تعداد میں گاڑیوں میں لوگ جو ہیں تو وہ اپنے ساتھ تیار چاولوں کے اور اسی طرح پانی کے بوتلیں اور دیگر جو اشیاء خوردنوش کی چیزیں ہیں وہ لا رہے ہیں اور یہاں پہ جو مقامی جو افراد ہیں ان میں تقسیم کی جا رہی ہے. تو یہ سلسلہ ابھی جاری ہے. اب صبح سے بارش ہوئی تھی وقفے کے ساتھ ابھی دھوپ پھر نکلی ہے لیکن یہ ہے کہ جو صبح رات سے جو بارش شروع ہوئی تھی اس کی وجہ سے پانی کے بہاؤ میں کافی تیزی آ گئی ہے. اس وقت بھی جو پانی کی سطح ہے وہ کافی ہائی ہے اور یہ مارکیٹ ہے اس کا نظارہ تو ہم نے آپ کو کروا دیا ہے. آگے اور بھی جو نقصانات ہیں اس کے حوالے سے ہم ویڈیوز بنائیں گے تاثرات لوگ کے آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا.